अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। कहते हैं किसी भी कौम की अक्सरियत जब ख़त गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजार रही हो और हुकूमत तमाम मसाइल के आगे हथियार डाल दे तो इनमें ऐसे वाक़यात मामूल का हिस्सा बन जाते हैं जिसमें ज़िंदगी बहुत बेमायनी सी लगती है। पिछले न जाने कितने सालों से हर बदलता लम्हा कहीं पे खुदकश हमला तो कहीं गैर इंसानी सलूक और कहीं लाकानूनियत के घिनौने वाक़यात की खबर लाया है। अभी इसी वीकेंड न्यूज़ रूम में बैठे इंसानी स्मगलिंग में मरने वाले 52 लोगों की अमवात के सानहे की तकलीफ से हम गुजर ही रहे थे कि अचानक साइमल्टेनियसली इस्लामाबाद में FC कैंप पर खुदकुश हमला और दूसरे ही दिन जैसे आपने देखा इमाम बारगाह में फिर कई हलाकतें। सोचती हूँ कभी कभार कि दुनिया में ऐसे ममालिक भी होंगे जहाँ पे सहाफ़ी कहानियाँ ढूंढते होंगे, किसी खबर के मुंतज़िर रहते होंगे। अजीब आलम है यहाँ, वक्त कम और मसाइल ज़्यादा। गौर करें भी तो किस मसले पर, बात करें भी तो किस किस सानहे पर। 17 साल की चांद बीबी को कोड़े पड़ते हुए की वीडियो जो हमने आपको लास्ट थर्सडे जुमेरात के दिन पहली बार दिखाई, उसके नतीजे में आज स्वात में खुला एहतजाज, एक प्रोटेस्ट भी हुआ। यानी कि मीडिया ने इस आवाज़ को बुनियाद दी और अब हम सबको मिलकर देखना यह है कि इन तड़पते शहरियों की आवाज़ कब हुकूमत के ज़मीर को झंझोड़ती है या फिर तालिबान की सुनी अनसुनी का सबब बनती है। दिलचस्प बात तो यह है कि हम में से बहुत से ऐसे लोग हैं जो ये समझ ही नहीं पाते कि अभी पाकिस्तान को जो दरपेश हर मसला है वो किसी ना किसी तरह से एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। दे आर ऑल लिंक्ड, ऑल इशूज़। क्योंकि बुरान एक निज़ाम का ही तो है ना, क़यादत का है, लीडरशिप का है, एहतसाब यानी कि अकाउंटेबिलिटी का है। सैटरडे को पाकिस्तान में होने वाला इंसानी स्मगलिंग का वाक़या कोई पहला वाक़या नहीं था, बल्कि अब तक लाखों बच्चे, ख़वातीन, मर्द जिस्म फरोशी, ऊँटों की दौड़, जिस्मानी अज़ा की खरीदो फरोख्त और बग़ैर किसी उजरत के मजदूरी करने के लिए बैरून मुल्क ले जाए गए हैं और अभी भी ले जाए जा रहे हैं। वेयर इज़ आवर लॉ, वेयर इज़ आवर ऑर्डर, वेयर इज़ द रिस्पेक्ट फॉर ह्यूमन लाइफ, वेयर इज़ द रिस्पेक्ट फॉर ह्यूमन डिग्निटी। आइए आज के दिन हम पूछते हैं ये सब सवालात इंसार बर्नी साहब से, इंसार बर्नी ट्रस्ट के सारिम बर्नी साहब से। राइट, इज दैट बेटर? थैंक यू वेरी मच। और लाहौर स्टूडियो से हमें ज्वाइन करेंगे चौधरी याकूब साहब, IG बलोचिस्तान। समा के क्वेटा ब्यूरो से हमें ज्वाइन करेंगे फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA के डेप्यूटी डायरेक्टर शहाब अजीम लहरी और इनके साथ तशरीफ रखते हुए हैं हमारे समा क्वेटा के ब्यूरो चीफ ज़हूर बलोच साहब। इससे पहले कि हम कोई भी गुफ्तगू स्टार्ट करें, मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग सी वीडियो दिखाना चाहती हूँ। लेट्स हैव अ लुक। पूछता है भुट्टो साहब, मेरे गरीबों के लिए क्या करके आए हो? जरदारी तूने क्या किया मेरे गरीबों के लिए? जब हमने टेक ओवर किया तो उस वक्त डेली बेसिस से 3 या 4 सुसाइड बमिंग होती थी। हमने कंट्रोल किया और आपने देखा कि शहरों में भी जो सिक्योरिटी प्रोवाइड की, जो गाड़ियाँ ट्रक वगैरह आते थे वो कंट्रोल कर लिया। लेकिन अब ये सुसाइड बमर जो है, जैसे कि मैं पहले भी कहता रहा हूँ कि सुसाइड बमर्स का एक ऐसा फिनोमेना शुरू हुआ है जिसको कोई भी इक्विपमेंट जो है वो डिटेक्ट नहीं कर सकता। किया मेरे गरीबों के लिए। आपने सुना, आज सदर साहब खुद से ये सवाल करते नजर आ रहे हैं कि उन्होंने अपनी आवाम के लिए क्या किया है। सच तो ये है कि रोटी, कपड़ा और मकान की गैर मौजूदगी, जो बस ये मैं क्लैरिफाई करती रहूं, आज की बात नहीं है बल्कि कई बरसों से इस आवाम की हसरत रह गई है। एक ऐसे जुर्म को जन्म दे चुकी है जो जुड़ा हुआ है खुदकश हमलों से, लाकानूनियत से, इंसानी तशद्दुद से। आई एम राइट नाउ टॉकिंग अबाउट ह्यूमन ट्रैफिकिंग यानी इंसानी स्मगलिंग। आइए इसके हवाले से बात करते हैं। आपने सदर साहब को भी अभी चीखते हुए सुना कि भुट्टो मुझसे पूछेगा कि तुमने क्या किया है जरदारी अवाम के लिए। मैं आई एम लीविंग द फ्लोर ओपन टू यू। देखें, ये सारे वही बयानात हैं जो 62 साल से हम सब सुनते आ रहे हैं और ये वही अवाम के दिलों से खेलने वाली बात है कि भुट्टो मुझसे पूछेगा और फलां पूछेगा। बात यह है कि आप इस अवाम को दे क्या रहे हैं, आज तक के आपने इस अवाम को दिया क्या है। ठीक है, आज आपको भले 1 साल हुआ होगा हुकूमत में आए हुए, इससे पहले आपकी हुकूमतें कई साल गुजार के गई हैं और बड़े अच्छे पावर में गुजार के गई हैं। आपने उस वक्त क्या चेंज ले आए थे जो आज आपको मुश्किल आ रही है। दोइम वज़ीर दाखिला साहब के जो आए दिन आप देख रही होंगी वो भी सियासी बयानात
کہ اس کو ہم نہیں روک سکتے، اس کو نہیں روک سکتے، تو ہر چیز پہ تو ایک جو ہے وہ ان کے پاس آنسر ہوتا ہے کہ ہم روک نہیں سکتے. تو جب آپ کسی چیز کو بھی نہیں روک سکتے تو اتنی بڑی وزارت بنانے کی ضرورت کیا ہے؟ اتنا بڑا پولیس سسٹم، امیگریشن سسٹم، یہ سارے سسٹم بنانے کی عوام پہ اور بوجھ ڈالنے کی ضرورت کیا ہے؟ اگر عوام کو اسی طریقے سے لاقانونیت میں رہنا ہے، قانونیت میں جینا ہے، تو پھر آپ وہ ٹیکسز جو اس کے قانون کے نام پہ لے رہے ہیں وہ آپ اس کو چھوڑ دیجئے. کم از کم اگر کوئی 3,000 کما رہا ہے اس میں 500 ٹیکس دے رہا ہے تو 500 تو بچیں گے اس کو. مری صاحب میں یہ ساری چیزیں لنک اپ کرنا چاہ رہی ہوں انسانی اسمگلنگ کے حوالے سے، بیکاز یہ مجھے بہت شوق ہوا. ابھی بھی میں بیٹھ کے ابھی جس طرح میں نے ابھی انٹروڈیوس بھی سب کچھ کرایا، میں ڈائجسٹ ہی کر رہی تھی کہ اتنا بڑا فینومینا ہماری ہسٹری تاریخ کو مار کرتا ہے، آج تک وہ ہم ادھر ہی کھڑے ہیں. تو اس حوالے سے مجھے بتائیں، آئی انڈرسٹینڈ کہ کچھ لوگ ولنگلی بھی اسمگل ہوتے ہیں، کچھ لوگ انولنگلی بھی ہوتے ہیں. دیکھیں ولنگ تو چوری جب انسان کرتا ہے تو اس کی مرضی ہوتی ہے، تو آپ چور کو پھر کیوں پکڑتے ہیں؟ جب انسان کسی کو قتل کرتا ہے اس کی مرضی ہوتی ہے، آپ اس کو قاتل کو کیوں پکڑتے ہیں اور قاتل کیوں پکارتے ہیں آپ؟ یہ فورسز، یہ ایجنسیز، یہ ڈپارٹمنٹس انہی لوگوں کے لیے جو نہیں سمجھ پاتے حالات کو، جو حالات سے تنگ آ جاتے ہیں، اس طریقے کے کاموں میں لگ جاتے ہیں، انہی کو روکنے کے لیے بنی ہیں. ہمارے ہاں جب وہ فورسز خود ان کا ایک حصہ بن جائیں گی تو پھر کون کس کو روکے گا اور کون کس کو جو ہے قانون سکھائے گا؟ یہ اگر کنٹینر کی ہم بات کرتے ہیں، جو کنٹینر والا واقعہ ہوا، آپ دیکھیں یہ اگر چلا ہے، کسی بھی چلیں اس کو مانتے ہیں کہ افغانستان سے یہ چلا ہے، اگر افغانستان سے چلا ہے تو یہ لسبیلا کا رجسٹرڈ یعنی پاکستان کا رجسٹرڈ کنٹینر وہ تھا، ٹرک جس پہ لوڈ کیا گیا. پھر اس کو کس طریقے سے لے کر کے آئے، کسٹمز والے کہاں تھے، وہاں سینکڑوں قسم کی ایجنسیز کھڑی ہوتی ہیں، وہ ایجنسیز والے کہاں تھے، امیگریشن والے کہاں تھے، تو سب کی آنکھیں بند کر دی جاتی ہیں چند ٹکوں کے خاطر. پھر وہ کوئی نہیں سوچتا کہ اگر کنٹینر میں بند ہو کر کے انسان جا رہے ہیں تو یہ اپنی منزل تک بھی پہنچیں گے یا نہیں پہنچیں گے. یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، کئی واقعات ہو چکے ہیں. اس سے پہلے ابھی 13 افراد تھے جو ترکی کے اندر اسی طریقے سے کنٹینر میں مارے گئے تھے، وہ بھی پاکستانی سے تھے. اس سے پہلے کئی واقعات ہو گئے ہیں. یہ سلسلہ کافی عرصے سے جاری ہے، اور آپ جب اس پہ زیادہ بولنے لگے تو ہمارے یہی جو ناکارہ افسران بیٹھے ہوئے ہیں تو کہتے ہیں جی ملک بدنام ہو رہا ہے. تو ملک تو آپ کے اس عمل سے بدنام ہو رہا ہے. ایسی وہ بنیادی ریزنز یا وجوہات ہیں کیا جس کے اوپر ہم عرصے سے دیکھے جا رہے ہیں کہ اس فینومینا میں ایک انکریز آتا جا رہا ہے؟ ایوری ادر ڈے ہم لوگوں کو ایک کارگو ملتا ہے، کہیں لاشیں ملتی ہیں، پیپل ہو آر سفوکیٹڈ ٹو ڈیتھ، جو ہو آر ٹرائنگ ٹو اللیگلی کراس دا بارڈر. اینڈ آئی انڈرسٹینڈ کراچی اور گوادر کے پورٹ سے ایران پہنچ کے آگے جاتے ہیں ہم لوگ زیادہ تر. اصل ان کا ٹارگٹ ایران یا دبئی یا مسقط نہیں ہوتا، یہ سب یورپ جانے کے لیے نکلتے ہیں یہاں سے، کیونکہ وایا یہی راستہ پڑتا ہے بائی روڈ جانے میں. تو یہ ایران بھی داخل ہوتے ہیں، ایران کے بعد یہ مسقط بھی داخل ہوتے ہیں، ترکی بھی جاتے ہیں، وہاں سے جیسے جیسے جس کو جہاں سے راستے ملتے ہیں، کلیئرنس ملتی ہے، وہ ہوتا ہے. اور اس میں کئی گروپ، میں آپ کو یہ بھی بتاؤں بڑے افسوس کے ساتھ، کئی گروپ ایسے ہیں جو ان کو منزل تک لے جانے کے لیے نہیں نکلتے، وہ نکلتے ہی ان کو ختم کر دینے کے لیے ہیں کہ ان سے پیسہ ہتھیا لیں. پیسہ ہتھیانے کے بعد جو ان کو سمندروں میں پھینک دیتے ہیں، پہاڑوں پہ پھینک دیتے ہیں. آپ یقین مانیں، اس کو کوئی سچ کہے یا جھوٹ کہے، اگر آپ جا کر کے آج مسقط، عمان، ایران کے آپ اگر پہاڑ دیکھیں تو آپ کو 1 2 نہیں سینکڑوں انسانی ڈھانچے وہاں پہ آپ کو موجود ملیں گے جو وہاں راستے میں مر گئے یا پھینک دیے گئے. آخر وہ وہاں کیسے پہنچے، ان کو وہاں کن لوگوں نے پہنچایا ان کو؟ اور ہم یہ سب چیزیں دیکھ رہے ہیں. اگر آج بیٹھ کے کوئی اس کو کہہ دے گا نہیں جی ایسا نہیں ہے تو وہ صرف کہہ دے گا، لیکن حقیقت یہی ہے. جو لوگ وہاں سے واپسی آتے ہیں، ابھی میرے پاس ایک لڑکا وہاں سے بچ کے، اللہ میاں نے اس پہ پتہ نہیں، اس کی میں نے بھی اس کو یہ کہا کہ یار پتہ نہیں تمہاری کوئی نیکی تھی یا تمہاری ماں کی کسی کی دعائیں تھیں جو تم زندہ یہاں پہنچ گئے. تو وہ اس قدر کانپ رہا تھا پہنچنے کے باوجود، ایک پڑھا لکھا لڑکا اور ایک اچھا کھاتا کماتا لڑکا جس کو باہر سے آیا تھا، پھر ویزا نہیں ملا تو اللیگل وہ نکل گیا تھا. تو یہ بس مرد حضرات پہ بالکل بھی محدود نہیں ہے، اس کے اندر بچے انکلوڈڈ ہیں، عورتیں انکلوڈڈ ہیں، سارے ہیں اس کے اندر. اور اس کے اندر کچھ گروپس ہیں. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، دیکھیں جگہ جگہ ڈھونڈنا تو مشکل ہوتا ہے کہ کون کون جانا چاہتا ہے، لیکن وہ ایجنٹس چند ہی ہیں ہر علاقے میں جو کافی لوگ جانتے ہیں، جو ان کو پکڑنے والے وہ بھی بہت اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ یہ کون لوگ ہیں. لیکن نہ کوئی پکڑ دھکڑ ہوتی ہے، اور اگر ہوتی بھی ہے تو وہ بھی صرف ایک دنیا کو دکھاوے کے لیے، ایک صرف وہ جو باہر کا پریشر ہوتا ہے اس کو روکنے کے لیے پکڑ دھکڑ ہوتی ہے. ادروائز اس کے اندر کوئی پکڑ دھکڑ نہیں ہوئی. اگر ہوئی ہے تو آج میں FIA والے بھی آپ کے پروگرام میں موجود ہیں، دیگر بھی ہیں، مجھے کوئی بتا دے کہ کس کو کیا سزا